नाजरीन, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाजिर हूँ आपके सामने एक नई वीडियो लेकर। आपसे वही पुरानी गुजारिश कि अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिए। नाजरीन कराम, बढ़ते हैं ख़बर की जानब। खबर ये है नाजरीन कराम के नून लीग ने जो है वो अपने लाहौर में तमाम जलसे, आइंदा जो शेड्यूल जलसे थे उन्हें मुलतवी करने का जो है वो ऐलान किया है। वजह बिल्कुल आप समझ गए होंगे कि वजह क्या है, कि लोगों की अदम शिरकत। इसके अलावा जो है दूसरी खबर जो है वो शायद हकान अब्बासी साहब के हवाले से है। वो नून लीग के बड़े सरगर्म रुकन थे और गुज़श्ता दिनों में जो है वो नवाज शरीफ साहब से भी मिलकर जो है वो आ रहे थे, पाकिस्तान आए थे। उन्होंने जो है वो अपनी जो है राय जुदा करने का कुछ नीम दिलाना सा कुछ फैसला किया है, यानी साफ छुपते भी नहीं और सामने आते भी नहीं वाला सीन। यानी कभी वो किसी पार्टी के बनाने की बात भी करते हैं और कभी कोई गोमगो की कैफियत में वो नज़र आ रहे हैं। बहरहाल देखते हैं कि वो आइंदा जो है मुस्तकबिल में वो किस तरफ जाते हैं, पार्टी अपनी बनाते हैं या फिर नून लीग के साथ। बहरहाल नून लीग के साथ उन्होंने इनकार कर दिया है। उन्होंने गुज़श्ता जो है उन्होंने कहा है कि जी मैं आइंदा इलेक्शन भी नहीं लड़ूंगा। इस पे बात करेंगे थोड़ी सी। नाज़रीन करम, इलेक्शन जो होते हैं या इंतखाबात जो हैं वो अवाम की भरपूर शिरकत से जो है वो कामयाब बनाए जाते हैं। और अवाम की भरपूर शिरकत उस वक्त होती है नाज़रीन कराम कि जब उनके मन मर्जी के मुताबिक जो है वो इलेक्शन हो रहे हों और उनको पता चल रहा हो कि जिस निशान पे वो मोहर लगा रहे हैं वो निशान जो है, ये उनकी जो वोट है वो उसी निशान को जा रहा है। तो नाज़रीन कराम, इलेक्शंस जो हैं वो पाकिस्तान में हर दफ़ा जो है वो उन पे एतराज़ात होते रहे हैं। पिछले आपने 18 वाले इलेक्शन उठाकर देख लें या 13 वाले देख लें, कोई भी देख लें, यानी बाद में जो है वो कोई ना कोई उंगली उठती ही रही है। इस दफ़ा 18 वाले इलेक्शन में जो है वो तहरीक इंसाफ पे जो है वो उंगली उठी कि जी, और उनको वो सिंध का एक जो वडेरा है बिलावल जरदारी जो है वो सिलेक्टेड जो है वो पुकारता रहा इमरान खान को। और कुछ इस तरह की कुछ चीज़ें थी भी कि जी तहरीक इंसाफ जो है वो उसको जो है लाया जा रहा है। वो बाजवा साहब की डॉक्ट्राइन थी उस वक़्त, वो सारी चीज़ें आपने देखी। तो कुछ चीज़ें तो चलें वो मैनिपुलेट हुई होंगी, लेकिन अब इतनी भी नहीं होती कि बिल्कुल ही जो है एक जैसे तहरीक इस्तेकाम वालों को उठाकर अगर वज़ीर-ए-आज़म बना लिया जाए तो ये चीज़ जो है वो बिल्कुल ही करीने क्यास नहीं होगी और ना ये समझ में आने वाली बात है। अब जो है वो पार्टी के अंदर जान भी होनी चाहिए कोई थोड़ी बहुत। तो उस हवाले से फिर एस्टेब्लिशमेंट जो है वो चले कोई थोड़ा बहुत अगर किसी को सामने लाने की कोशिश भी करती है तो पार्टी के अंदर जान भी होती है, तो उस वजह से वो चीज़ें सामने आती हैं। तो अब पार्टी की जान जो है वो नज़र आती है कि लोग पार्टी के साथ कितना वाबस्ता है। वाबस्तगी जो है नाज़रीन कराम वो जलसों में नज़र आती है कि लोग जलसों में कितनी जाते हैं, जलसों में कितनी दिलचस्पी से जो है वो शिरकत करते हैं। तो गुज़श्ता जो है आपने अंदाज़ा लगा लिया कि 16 माह की हुकूमत के बाद अब नून लीग वाले जो हैं वो दोबारा एक दफ़ा आवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं और उनको बेवकूफ़ बनाने में बुरी तरह नाकाम हुए हैं। उनके 2 अगर जलसे उठाकर आप देख लें, एक शाहदरा वाला वो जलसी जो थी वो रोड को ब्लॉक करके जो है लोगों को लाने की कोशिश की गई, और दूसरा जो जलसा है वो ठोकर न्याज़ बेग वाला, जिसमें यानी उसको जलसा कहना तो ज़्यादती है, उसको एक वलीमा पार्टी अगर कहा जाए तो वो बहुत ज़बरदस्त यानी लफ्ज़ होगा इसके लिए। तो नाज़रीन कराम, जब लोगों की भूख का मज़ाक उड़ाया जाएगा, जब लोगों को जो है वो बिरयानी और कीमे के नान वगैरह पर जो है वो यानी लालच देकर उनको बुलाया जाएगा, तो फिर वो नज़रिया जो है वो दफ़न हो जाता है। वो जो लीडर के साथ एक वाबस्तगी होती है, जो उनका एक वालियानापन होता है, वो आपको नज़र नहीं आता। यानी फिर वो किराए का जलसा जिसे कहते हैं आप, वो कह लें। तो यही किराए के जलसे जो है नाज़रीन कराम, नून लीग को जो है वो उनके अरबाब इख्तियार को आखिरकार ये समझ आ ही गई है कि लोगों को जो है वो इस दफ़ा वो जो है वो ना कीमे के नानों में कोई अट्रैक्शन नज़र आती है, ना कोई उनको गुड़ वाले चावल जो हैं वो अच्छे लगते हैं।
ضرور بھوک میں ہے، لوگوں میں بھوک، عوام میں بھوک ہے، کیونکہ ان کو 16 ماہ جو انہوں نے جو حشر کیا ہے عوام کا، وہ بالکل نظر آ رہا ہے. اور لوگ جو ہیں وہ انہوں نے اس دفعہ اپنی بھوک کو بھی جو ہے وہ جو ہے وہ اس کو بھی اپنی غیرت پر قربان نہیں ہونے دیا. تو ناظرین اکرام، اب لوگوں نے ان کے جو قیمے والے نان اور دوسری چیزیں ان کو بھی مسترد کر دیا ہے. لوگ ان کے جلسوں میں اس طرح سے شرکت نہیں کر رہے کہ جس طرح ایک لیڈر کے جلسوں میں شرکت ہوتی ہے، یا جس طرح آپ نے عمران خان کے جلسوں میں دیکھا ہے کہ لوگ ایک والہانہ پن کے ساتھ جو ہے اپنے خرچے پہ، یعنی فیملیز جاتی تھیں، لوگ انڈیویجول جو تھے وہ بڑے دور دور سے جو ہے وہ سفر کر کے آتے تھے. اور یہ تو اب کرائے کی پیشکش بھی کر رہے ہیں، لوگوں کو بسوں میں بھر کر لانے کی باتیں کر رہے ہیں. اس کے باوجود اور ایپس جو ہیں وہ لانچ کر رہے ہیں. ہونڈا موٹر سائیکل جو ہیں وہ انعام میں دینے کی کوششیں کر رہے ہیں. پھر ان کے قیمے والے نان جو ہیں، پھر وہ جو بریانیاں ہیں، گوڑ والے چاول، یعنی ہر طرح کے حربے انہوں نے استعمال کر لیے. ناظرین کرام، لوگ نہیں آئے جلسوں میں. لوگوں کو اندازہ ہو چکا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ وقتی بلا کر لوگوں کا استحصال کر کے اپنے مقصد کے لیے لوگوں کو استعمال کرتے ہیں. اور جو ہی ان کو حکومت ملتی ہے تو پھر یہ اپنے جو ہے وہ ایون فیلڈز اور حدیبیہ پیپر ملز اور یعنی کچھ بھی، یعنی ان کے اپنے جو محلات ہیں ان کی تعمیر و تزئین میں لگ جاتے ہیں. عوام کا دور دور تک کوئی یعنی ان کو خیال تک نہیں ہوتا کہ عوام کی بھلائی کے لیے بھی کچھ کام کرنے ہیں. تو لوگوں نے بری طرح مسترد کر دیا ناظرین. لوگوں نے ان کے جلسوں میں جانا جو ہے وہ بند کر دیا ہے. لوگوں نے غیرت کا مظاہرہ کرنا شروع کر دیا ہے. تو اب ان کو جو ہے وہ بڑی تکلیف، اب یعنی مزید شرمندگی سے بچنے کے لیے، اور دوسرا ان کے فائنینسر جو تھے انہوں نے بھی ہاتھ اٹھا دیے ہیں. انہوں نے کہا ہے جی کہ اب ہم جو ہے اس طرح کے 3-4 ہزار لوگوں کے جلسوں پہ اگر ہم کروڑوں روپے خرچ کرنے لگ جائیں تو پھر تو کر لیا ہم نے جو ہے وہ فائنینسری. تو ان لوگوں نے بھی ہاتھ اٹھا دیے ہیں. اور دوسرا جو ہے ناظرین اکرام کہ کسمیٹکس ہوتے ہیں، یعنی اب جو ہے وہ میک اپ کر کے کچھ چیزوں کو جو پیش کرنا، تو وہ چیزیں زیادہ دوام پذیر نہیں ہوتی. گو کہ جو ہے الیکٹرانک میڈیا، ٹی وی پہ ان کے جلسے جو ہیں وہ دکھائے جاتے ہیں، پرائم ٹائم شو جو ہیں وہ روک کر دکھائے جاتے ہیں. چاہے اور ان کو بڑی یعنی ایسے شارٹس جلسوں کے لیے جاتے ہیں کہ بڑے دور دور تک لوگ بیٹھے ہوئے نظر آئیں. لیکن ناظرین اکرام، سوشل میڈیا پہ جو یوٹیوبرز بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی ان کے جلسوں میں گھس جاتے ہیں، اور پھر وہاں سے جو شرمندگی کی جو اطلاعیں آتی ہیں ان کی، تو وہ چیزیں جو ہیں اس چیز نے بھی جو ہے ان کو جلسے ختم کرنے پہ جو ہے وہ مجبور کیا ہے. تو ناظرین کرام، عوام نے اب جو بدلہ لینا شروع کر دیا ہے ان سے، عوام کے اندر ایک شعور آ چکا ہے، اور لوگوں نے کہا ہے کہ اب بس یعنی قیمے کے نان اور جو ہے وہ بریانی کی پلیٹوں پہ اپنا جو ہے وہ ووٹ وہ نہیں بیچیں گے. تو یہ وجہ تھی ناظرین کرام ان کو جلسے جو ہے وہ ملتوی کرنا پڑے. دوسری خبر ہے جی شاہد خاقان عباسی کے والے سے. وہ پچھلے دنوں جو ہے نواز شریف صاحب سے مل کر آ رہے ہیں، اور رات کو جو ہے کاشف عباسی کی شو میں انہوں نے بڑی دلچسپ گفتگو کی ہے. یعنی وہ صاف چھپتے بھی نہیں اور سامنے آتے بھی نہیں کہ مستاق یعنی وہ پارٹی بنانا چاہ بھی رہے ہیں اور پارٹی کا اعلان بھی نہیں کر رہے. تو ناظرین کرام، گو کہ ان کی کئی باتیں جو ہیں ان سے اختلاف بھی ہو سکتا ہے، لیکن ایک بات جو انہوں نے کی ہے وہ بڑی دل کو لگنے والی اور دل کو چھو لینے والی بات ہے، کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی آئندہ الیکشن جو بھی پارٹی، اگر کوئی انڈیویجول پارٹی مینیپولیٹ کر کے، دھاندلی کر کے اگر کوئی الیکشن میں جیتے گی تو وہ ملک کو چلا نہیں سکے گی، ملک کا وہ بھلا نہیں کر سکے گی. اور انہوں نے خود آئندہ الیکشن نہ لڑنے کا بھی جو ہے وہ ڈیسیژن کیا ہے. تو انہوں نے ایک جو تجویز پیش کی ہے وہ بڑی دلچسپ ہے. بڑے پرانے سیاستدان ہیں اور جو ہے ایک دفعہ وزیر اعظم بھی رہ چکے ہیں ملک کے، کہ انہوں نے کہا ہے کہ ایک پارٹی کوئی بھی آ کر ملک کو جو ہے وہ ٹریک پر نہیں ڈال سکتی، اور اگر کوئی اس طرح کی کوئی غلطی اگر کی اسٹیبلشمنٹ نے بھی کی یا کسی سیاسی جماعت نے بھی کی تو وہ ملک زیادہ دیر تک نہیں چل سکے گا. تو انہوں نے ریکویسٹ یہ کی تمام پارٹیوں سے
اور اسٹیبلشمنٹ سے بھی کہ ان تمام پارٹیوں کو جو ہے وہ بالکل لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے، اکٹھے ہو کر جو ہے وہ اس ملک کا جو ہے وہ بھلا سوچیں، اور تمام لوگ جو ہیں وہ ایک پلیٹ فارم پہ آ جائیں، تمام سیاسی لوگ اپنے تمام اختلافات بھول کر ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو جائیں اور اس ملک کی خاطر جو ہے وہ اپنے اختلافات بھلا کر اس ملک کو ٹریک پر ڈالنے کی کوشش کریں۔ تو یہ بات ان کی بالکل زبردست ہے، اور یہ بات سوچنے والی ہے کہ یہ ملک جو ہے اب دھاندلیوں سے اور انٹرویو لے کر لوگوں کو جو ہے پارٹیاں چھڑانے سے اور یعنی اس طرح کی مینوپولیشن سے اب مزید جو ہے یہ نیچے کی طرف جائے گا، اوپر نہیں جائے گا۔ تو ارباب اختیار سے بھی گزارش ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں واقعی یہ چیزیں بڑی سوچنے کی قابل ہیں، اور تمام لوگ جتنے بھی اس پارٹی کے اب عوام جو ہے اکثریت عوام کی جو ہے وہ ایک پارٹی کو تحریک انصاف کو جو ہے وہ سپورٹ کرتے ہیں، تو تمام لیڈر جتنے بھی ہیں وہ سر جوڑ کر بیٹھ کر اس ملک کے جو ہے وہ کو کس طرح ٹریک پہ ڈالنا ہے اس بات پہ جو ہے وہ متفق ہو جائیں۔ تو ناظرین کرام، امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز کچھ اچھا ہوگا، اور ہمارے ملک کے لیے جو ہے وہ یہ جو مصیبتوں اور ابتلا کا جو دور ہے یہ انشاءاللہ العزیز جلد ختم ہوگا، امید تو یہ کر سکتے ہیں ہم۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے میری یہ ویڈیو دیکھی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔